بیماری کلو شفا یا بیاستے مختصر وظیفہ لیتے آیا توجہ کر میرا براوا اور تو سیا کبیرو 9 دفعہ پڑھ دے کہیں بیمار دے دم کر دیو یا کبیرو یا کبیرو یا کبیرو 9 دفعہ پڑھ دے کہیں بیمار دے دم کر دیو انشاءاللہ او بیمار صحت یاب تھی ویسی اور توڑا ایمان پکا ہوئے یقین دے نال پڑھو تے انشاءاللہ العزیز قرآن پاک سارا ہی مومن وسط شفائے اور تمہارا کوئی رشتہ دار تمہارا برات تمہاری بہن کوئی رشتہ دار بیمار ہے دوست بیمار ہے مختصر یا کبیرو یا کبیرو یا کبیرو 9 دفعہ پڑھنا ہے اور اس مریض دے دم کر دیو انشاءاللہ او مریض صحت یاب تھی ویسی